वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद ख़ान प्रोग्राम मुखातबा के साथ। जैसा कि आप सब बखूबी आगाह हैं कि इलेक्शन का वक्त बहुत ही करीब है और जो वक्त करीब आता जा रहा है, नए नए चेहरे दिखाई दे रहे हैं, नए नए कैंडिडेट्स उभरते आ रहे हैं। इन्हीं में से ही एक कैंडिडेट जो कि मेरे अपने हल्के से हल्का नंबर 3 स्कर्दू से हैं और इस साल इलेक्शन कंटेस्ट करना चाहते हैं। इनका नाम वसीर वक़ार साहब है। इनसे कुछ जानेंगे बाकी के सवालात। सर, सबसे पहले तो वेलकम हमारे शो में। तो आप बताएं कि सर किस सोच के साथ आप इस इलेक्शन को लड़ना चाहते हैं, क्या आपके एम्स है, क्या ऑब्जेक्टिव्स है? जी सर। मोहम्मद खान साहब, बिस्मिल्लाह। सबसे पहले आप और आपकी पूरी टीम को इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो मीडिया है इस ज़माने में, और स्पेशल सोशल मीडिया एक बहुत बड़ी ताकत है कि हमारी आवाज़ पब्लिक तक पहुँचाने के लिए। जहाँ तक आपका पहला क्वेश्चन है कि सोच के तहत है, आप भी इस खलके से बिलोंग करते हैं। हमारे खलके की जो साइकी और जो परसेप्शन बनी हुई थी, स्पेशली इलेक्टेबल्स ने ये डाली हुई कि हम लोग वफाकी टिकट लेके इलेक्शन लड़ेंगे, और उस खलके की हालत क्या है वो मुझसे ज़्यादा आप बेहतर जानते हैं डेवलपमेंट के हवाले से। मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, लीडर नहीं बना हूँ, तो पॉलिटिकल लीडर वर्कर की हैसियत से मैं जो इलाके में नाइंसाफ़ियाँ हुई हैं, सबसे पहले मैं उसका हटाना चाहता हूँ। बैलेंस ऑफ पावर कहते हैं जिसको, कि बहुत ज़रूरी है, जो मेरे ख्याल में इन 27 साल में हमारे अपोनेंट्स ने कभी भी करने की कोशिश नहीं की। आप अगर गोलतरी जाते हैं, आप अगर गुरुशिना जाते हैं, आप अगर कदिशो जाते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से ADP है, इसको बैलेंस किया जाता है, लेकिन हमारे खलके में बैलेंस नहीं है। बिल्कुल सर। बेरोजगारी की शरह भी आप देखें बहुत ज़्यादा है। तो इस सोच के तहत आया हूँ। आप लोग भी दुआ कीजिएगा कि मैं अपनी सोच को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नामजद उम्मीदवार हूँ। इंशाअल्लाह मेरी पार्टी भी पार्लिमानी बोर्ड उन्होंने तश्कील दी है, टिकट के मसले भी आ रहे हैं। मुझे इसको लाया भी है मेरी पार्टी ने, इंशाअल्लाह मैं अपनी स्टडी पर लगा। बिल्कुल सर, आपने कहा कि बहुत से इलाके ऐसे हैं जहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम नहीं हुआ, जहाँ पे उनके एजुकेशन पे काम नहीं हुआ, उनके रोड्स पे काम नहीं हुआ। तो आपने ऐसा सोशल वर्कर, आपका कितना कंट्रीब्यूशन है? आपने लोगों को कितना आगाह किया, उनमें कितना शूर फैलाया कि आपको अपनी आवाज़ बुलंद करनी चाहिए? तो आपका कितना कंट्रीब्यूशन है इसमें? मैंने कोशिश तो बहुत ज़्यादा की मोहम्मद खान साहब। मैं अपने जिन जगहों पे जाता हूँ, किन स्पीचेस में बोलता हूँ कि महज़ब मुआशरे में 2 ही उसूल होते हैं, इसके अलावा कोई तीसरा उसूल है ही नहीं, कि रूलिंग पार्टी से जो हुक्मरान पार्टी है उससे उनकी कारकर्दगी पूछी जाती है, उसके बाद दोबारा उसको वोट दी जाती है। हम लोग 10 साल से अपोजिशन कर रहे हैं, तो अपोजिशन से भी ये पूछा जाता है कि आया आपने अपने खलके, अपने डिस्ट्रिक्ट, अपने इलाके में अपोजिशन की है तो आपको वोट मिलेगी। महज़ब मुआशरा मीन्स यूरोप और अमेरिका में ये होता है। तो मैंने अपने इलाके के लोगों को इस हद तक ज़हनी तौर पर तैयार किया है कि वो अब जो लोग उधर वोट लेने आएंगे वो पूछेंगे ज़रूर कि आप लोगों ने इन 27 सालों में इस खलके के साथ ये हालत क्यों की है। और मैं अपोजिशन हूँ, और भी अपोजिशन के लोग, मेरे अलावा भी बड़े लोग लड़ रहे हैं, उनसे भी वो ये पूछे कि अपोजिशन का सबसे पहले सवाल ये होना चाहिए कि आप इन 5 सालों में कहाँ मौजूद थे? क्या आप आवाम तक पहुँचे हैं? क्या आपने आवाम की आवाज़ उन ऐवानों तक पहुँचाई है? हमारी बात तो आवाज़ पहुँचाना है, हमारा काम करना हरगिज़ भी नहीं। काम तो वो लोग करें जो सीट पे बैठे हुए। बिल्कुल सर, आपके बारे में हमने ये सुना है कि आप एक आइडियोलॉजी रखते हैं हक़ की मिल्कियत और हक़ की हाकिमियत के हवाले से। तो ये हक़ की मिल्कियत और हक़ की हाकिमियत स्टेट सब्जेक्ट रूल है या फिर इससे भी कुछ डिफरेंट कोई चीज़ है? मोहम्मद खान साहब, ये जो हक़ हाकिमियत और मिल्कियत का जो नारा है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का है, मेरा नहीं है। लेकिन हमने कोशिश किया है इस नारे को हर जगह पे बुलंद करके प्रैक्टिकली भी मैदान में उसको करने की। आपको मैं गोल से लेकर दूरशिला तक के वो इलाके दिखाता हूँ जहाँ पे जो ज़मीन है, हम ये कहते हैं कि ये जो ज़मीन है ये हमारी मिल्कियत है। अगर चिलास की ज़मीन उन लोगों की हो सकती है, वो पहाड़ उनके हो सकते हैं, तो यहाँ की जो ज़मीन है वो भी हमारी ही है। तो यहाँ पे कहना हम ये चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट बिल्कुल हमारी अपनी हुकूमत है, वो हमसे ले लें, लेकिन मुआवजा देगी। खालिसा सरकार का कोई चक्कर यहाँ पे है ही नहीं सिरे से। बिल्कुल सर, इसी हवाले से एक और सवाल है कि बहुत सारी सिरमिक से मेरा ताल्लुक़ है, तो सिरमिक में मैंने देखा है कि बहुत से लोगों से जॉब्स के नाम पर
ان سے زمینیں لی گئی ہیں اور وہاں پر پاور ہاؤسز بنے ہیں, وہاں پر ایجوکیشن کے لیے زمینیں الاٹ کی گئی, لیکن وہاں پر کالج تو نہیں بنی. تو لیکن وہاں پر ان سے زمینیں لی گئی ہیں, لیکن ابھی تک وہ نوکری سے محروم ہیں. تو آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ میں یہ کہوں گا کہ یہ جو ایگریمنٹس ہوتی ہیں یہ گورنمنٹ اور اس بندے کے بیچ کا ہے. ابھی جو میں نے زمین کا آپ کا معاملہ بتایا, بہت سارے جگہوں پہ ہم پہنچ گئے ہیں گول میں. آپ بھی دیکھ رہے ہیں ہمارے چندوں کے اس پہ گورنمنٹ جب پہنچی وہاں پہ ہم پہنچ کے ہم نے یہ معاملہ رکوا دیا. لیکن ایک آدمی اگر گورنمنٹ کے ساتھ یا کسی ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ایگریمنٹ کرتا ہے تو اس کا اپنا ذاتی معاملہ ہوتا ہے. رونے کے لیے تو آپ صرف نوکریوں کے حوالے سے کیوں رو رہے ہیں؟ 2004 سے ابھی تک PC4 ہمارے خلقے کا منظور نہیں. آپ اگر جن لوگوں سے میرے بعد اگر انٹرویو کریں ان سے ضرور پوچھیے گا کہ 2004 سے 2020 تک کہ آپ PC4 منظور نہیں کر سکے پورے خلقے میں, جہاں پہ ایجوکیشن, اسکول, پاورس میں یہ جو رونا ہے وہ بھی اسی بیس پہ ہی. ایگریمنٹس تو کی گئی ہیں سروے میں, لیکن PC4 منظور ہی نہیں ہوا. تو اس ایگریمنٹ پہ کیسے عمل کرنا؟ بالکل سر, ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں, نظریہ سیاست صحیح ہے یا پھر GB کے حوالے سے یا حکومت بناؤ سیاست صحیح ہے ایز اے پولیٹیشین؟ خان صاحب, میں ذاتی طور پر میں پاکستان پیپلز پارٹی کے اس طبقے سے تعلق رکھتا ہوں جس نے پاکستان پیپلز پارٹی کو پڑھا, اس کے نظریے کو, اس کے بعد پارٹی میں شامل ہوں گے. میں نے اسٹوڈنٹ پولیٹکس کی ہے. آپ مجھ سے 10 دفعہ پوچھیں گے تو میں کہوں گا کہ وفاق پاکستان کی پارٹی کو مضبوط کرنا ہمارے اس علاقے کے لیے بہت ضروری ہوگی. میں یہ صرف نہیں کہہ رہا ہوں کہ میری پارٹی مضبوط ہونی چاہیے, دوسری بھی وفاقی پارٹیاں ہیں, آپ کو ان میں رول ادا کرنی چاہیے. میں تو اس نظریے کے حامی ہوں کہ وفاق پاکستان کی پارٹیاں مضبوط ہوں. بالکل ٹھیک ہو گیا سر. اگر حکومتی جماعت کی طرف سے یا پھر کسی مذہبی جماعت کی طرف سے آپ کو دباؤ ہے یا آپ کی فیملی کے تھرو یا کسی اور مینس کے تھرو, تو کیا آپ اس آفر کو ایکسیپٹ کریں گے, یا ٹکٹ دینے کے حوالے سے ہو یا کسی اور حوالے سے ہو, یا آپ کو کہے کہ اس سال آپ کنٹیسٹ نہ کریں, ہمارا فلانا کینڈیڈیٹ ہے, آپ اس کو سپورٹ کریں, ہم آپ کو ہوتے ہیں سر اس ٹائپ کے, تو آپ کا کیا رسپانس ہوگا وہاں پر؟ سیاست میں کوئی چیز آخری تو نہیں ہوتی, لیکن میرے لیے اس لیے مشکل ہے کہ میں پارٹی کو ہیڈ کر رہا ہوں. اب جو میری پالیسی ہوگی وہ میری پالیسی نہیں ہوگی, میری پارٹی کی پالیسی ہوگی. جو لوگ مجھ سے بات کرنا چاہیں گے ان کو بہتر یہ ہے کہ وہ میری پارٹی کے ہائی کمان سے بات کر لیں, کیونکہ پارٹیوں کے بیچ میں تو ایگریمنٹس ہوتی ہیں, انڈیویجول لوگوں کے بیچ میں نہیں ہو سکتی. میں اور کسی اور کے اس میں بیٹھنا تو سوال ہی نہیں ہو سکتی, پاسبل نہیں ہے. ٹھیک, تو ابھی ہمارے اپنے حلقے میں 3 کینڈیڈیٹس ابھی تک جو کہ جن کا ایک چیلنج ہے, ان تینوں کے بیچ میں ایک مقابلہ ہے کنٹے دار, جن میں آپ بھی شامل ہیں. تو اگر پاسبل ہے سر اس میں سے کہ 2 کینڈیڈیٹ آپس میں اتحاد کرے اور تیسرے کے خلاف کھڑے ہو جائیں؟ بالکل نہ ہونے والی کیا بات ہے. سیاست میں سب کچھ ہو سکتا ہے, آخری ٹائم پہ جو آخری وہ ہے کچھ بھی ہو سکتا ہے. نہ ہونے والی کیا بات ہے, ابھی تک سرٹین نہیں ہے. اب ان دونوں جو میرے اپوننٹس ہیں یہ دونوں, ان دونوں میں بہت ساری چیزیں مشترکہ ہیں. وہ مشترکہ یہ ہے کہ وہ ایک صاحب 4 پارٹیاں بدل چکے ہیں, دوسرے صاحب جو ابھی رولنگ پارٹی کو ہیڈ کر رہے ہیں وہ 7 پارٹیاں چینج کر چکے ہیں. تو ان دونوں کی جو پوری زور ہے پبلک کو یہ شو کروانے پہ کہ جو رولنگ پارٹی کا ٹکٹ ہم اٹھائیں گے. ہمارا ایسا کوئی چکر نہیں ہے. ہماری پارٹی 4.5 سال سے خلقے میں ایسے اپوزیشن کام کر رہی ہے. ہر معاملے پہ جہاں پہ بھی پبلک نے ہمیں بلایا ہم نے کوشش کی کہ ہم کھڑے ہو جائیں. ہمارا جو موٹو ہے وہ اور ان کے اس میں بالکل ڈفرینس ہے. ہم حکومت کی پارٹی پہ یا رولنگ پارٹی میں الیکشن لڑتے ہیں یا ان ٹکٹ کے دوڑ میں ہم شامل نہیں ہیں. ہم پبلک میں اگر موجود ہیں 4.5 سال سے تو پبلک کو بھی ہمیں موت ملنی چاہیے. اگر نہیں ہے تو میں نے آپ کو اپنی فارمولہ بنایا جو پوری دنیا میں اپلائی ہے حکمران پارٹی اور اپوزیشن کا, اس بیس پہ ہی ووٹ ملتی ہے. بس میں ان کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں جو ٹکٹ کے دوڑ میں لگے ہوئے دونوں. اگر جو صاحب نے 4 پارٹیاں تبدیل کی ہیں, اگر وہ آپ کے نظر میں وہ بھی کوشش میں ہیں کہ ان کو بھی ٹکٹ ملے, تو اگر ان کو ٹکٹ ملے تو جو صاحب ابھی اس پارٹی کو لیڈ کر رہے ہیں ان کا کیا ہوگا آپ کے نظر میں؟ کیا وہ ہونے دیں گے؟ جو ابھی تک تو یہ دونوں الگ الگ پارٹیوں میں ہیں جی, لیکن جو صاحب پہلے گئے ہوئے ہیں وہ شور ہے اور لوگوں کو یہ یقین دلا رہے ہیں کہ ٹکٹ میں ہی لوں گا. دوسرے صاحب سابقہ رولنگ پارٹی میں ہیں, ابھی ایز اسپیکر بیٹھے ہوئے, تو وہ تو ابھی پارٹی میں جانے کی تیاری کر رہے ہیں اور وہ بھی لوگوں کو یہ یقین دلا رہے ہیں اور ڈرا رہے ہیں کہ رولنگ پارٹی کا ٹکٹ میں لوں گا. تو میرے خیال میں پارٹی کے ٹکٹس آپ کو الیکشن نہیں جتاتی, آپ کو الیکشن لوگ جتاتے ہیں.
साथ वज़ीर वक़ार हल्का नंबर 3 का कैंडिडेट है। सर मज़ीद आगे हम सवाल को बढ़ाएंगे कि अगर आपको हुकूमत बनाने का मौका मिले, अगर आप असेंबली तक आपने रसाई हासिल की, तो आप किस इदारे को आपकी एक तरजीह हासिल रहेगी और उसके साथ किस गाँव को आप तरजीह देंगे कि उसमें डेवलपमेंट होनी चाहिए? जिस तरह आपने गतिशो का जिक्र किया कि वहाँ बहुत ज़्यादा बैकवर्डनेस है, तो क्या गतिशो ही एक तरजीही बुनियादों पर उसको डील किया जाएगा या कोई और गाँव भी आपके नज़र में है या कोई यूनियन आपके नज़र में है? खान साहब, इस पूरे हल्के में मैंने गतिशो का बार बार इसलिए जिक्र किया कि वहाँ पे एक तो 14,500 फुट की बुलंदी पे बैकवर्ड भी है और हमसे बहुत दूर भी है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत बहुत ख़राब है। तो इसलिए मैंने कहा अगर आप गुलतरी जाएंगे तो वहाँ भी यही सिचुएशन है। आप गाज़ी मंठो का, हमारे मंठो का आबशार से ऊपर एक आखिरी हमारा गाँव है मंठो नाला, आप उधर जाएंगे तो आज भी आपको पत्थरों वाली ज़माने की हालत नज़र आ जाएगी। काम करने के लिए मैं मखसूस किसी गांव का नाम नहीं लूँगा, पूरे हल्के में काम करने की बड़ी गुंजाइश है। ठीक, और किस इदारे को आप तरजीह देंगे सर? एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर या? डेफिनेटली हमारे हल्के में मैंने आपको अभी बताया ना कि मैं गतिशो गया तो मैं हैरान हो गया कि अभी भी वहाँ पे कंसेप्ट प्राइमरी स्कूल गर्ल्स से आगे पढ़ने का कोई कंसेप्ट सिरे से है नहीं। इस 21वीं सदी में अभी हम मीडिया और पता नहीं किन किन चक्रों में आगे निकले हुए हैं, लेकिन आप गतिशो जाएंगे तो हमारी जो औरतें, हमारी बेटियाँ जो पढ़ रही हैं वो प्राइमरी से आगे एजुकेशन का कंसेप्ट है ही नहीं। ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है। 27 साल जिस बंदे ने इस हल्के में लीड की, बेहतरीन पोजीशन पर रहा, डिप्टी चीफ एग्जीक्यूटिव मीन्स इस ज़माने का जो है सीएम नहीं होता, सियाल सफ़ेद का मालिक होता था। स्पीकर भी आइनी तौर पर अगर आप देखते हैं तो गवर्नर, चीफ मिनिस्टर और स्पीकर, ये 3 का ही जिक्र है। तो आप स्पीकर बनने के बाद भी एजुकेशन लेवल को प्राइमरी से आगे, मिडिल से आगे नहीं ले जा सके, तो फिर इलाके के लोगों को भी सोचना है, आपको भी सोचना है, मेरे ख्याल में अपने हमारे तय सकता है। तो क्या आप वहाँ पर गतिशो के अंदर ही कोई स्कूल या फिर हायर एजुकेशन का कोई इदारा कायम करेंगे या फिर यहाँ तक स्कर्दू या गिलगित या इस्लामाबाद में तक उनके लिए कोई रसाई का सफ़र बनाने के लिए कोई इक़दाम उठाएंगे? मामा खान साहब, सबसे पहले तो हमें अपने उन इलाकों में जो हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं घर के बाहर ही दिल्ली पे ही एजुकेशन पहुँचानी होगी। ये पॉसिबल नहीं होगी कि आप स्कर्दू में उनको लाने ले जाने का या पढ़वाने का कोई निज़ाम है। अभी मैं आपको बता रहा हूँ ना, वहाँ पे लड़कियों का हाई स्कूल का कंसेप्ट नहीं है, मिडिल स्कूल का कोई चक्कर नहीं है, प्राइमरी से आगे नहीं है। बेसिक हेल्थ का आप देखेंगे तो इंसाफ ने 10 बेड हॉस्पिटल का नारा लगाया था, लेकिन वो 10 बेड हॉस्पिटल भी इकबाल हसन साहब की जीत होकर खरमंग ले गए। तो गतिशो में 5 बेड हॉस्पिटल मैंने तो दुनिया में कहीं भी नहीं सुना था। परसों मैंने बड़ी ऑब्जेक्शन लगाई, 5 बेड नाम के उधर 2 ही बेड लगे हुए हैं, हॉस्पिटल काम कर रहा है, पता नहीं उसमें आप डॉक्टर होगा नहीं होगा। तो आप अपने 10 बेड हॉस्पिटल को भी इकबाल हसन से नहीं बचा सकते। तो वहाँ पे अभी बड़ी गुंजाइश है हेल्थ, एजुकेशन, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करने की। ठीक, तो अभी तक हमारे हल्के में एक सियासी कमी रही है, एक रहनुमा की कमी रही है, तो आप उसको पूरा करना चाहते हैं। सही है सर। अभी अगर मैं कहूँ कि आप नज़रिया और ख़ानदान के बीच में कोई तनाव आए तो आप किसको मौका देंगे? मैंने आपको शुरू में बताया कि मैं पीपल्स पार्टी का नज़रियाती आदमी हूँ। ख़ानदान आपकी रिश्तेदारियाँ आपके घर की होती है, लेकिन आप पार्टी ज्वाइन करने के बाद आप नज़रिए को तरजीह देते हैं। मेरे ख्याल में रिश्तेदारी और पॉलिटिक्स को मिक्स नहीं होना चाहिए। तो मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नज़रियाती आदमी हूँ और इंशाअल्लाह इसी नज़रिए पे कायम रहने की कोशिश करूँगा। आप लोग भी मेरे लिए दुआ करें इंशाअल्लाह सर। सर अगला सवाल है कि यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान में बहुत ज़्यादा देखने को मिला है कि सियासत के अंदर पैसे का इस्तेमाल, सियासत के अंदर घर के किसी सरबराह को इस्तेमाल करके उसके साथ कोई डील करके अपने पूरे घर का वोट हासिल किया जाता है। तो आप क्या समझते हैं कि अपने हल्के में भी हैं, और अगर है तो आप उसको किस तरह रूट आउट करेंगे? मैं 27 साल से इस हल्के में डायरेक्टली पॉलिटिक्स नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली कर रहा हूँ। मेरे भाई यहाँ पे ब्रदर इन लॉ होते थे, वो यहाँ पे वज़ीर कानून भी बने, आजकल जो हिस्ट्री में चले गए। तो हम लोग जब यहाँ पे वोट मांगने जाते थे तो हमारे हल्के में अजीब, अभी आपने कहा कि मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ कि यहाँ पे उन बड़ों का और उन स्पेशल लोगों का बड़ा हाथ होता था और हम जाके उनसे मिलते थे। अभी मुझे इन 27 सालों में कहीं और नज़र आई ना आई, लेकिन एक चेंजिंग हमारे हल्के में बड़ी नज़र आई। मुझे यूथ बुला के ले जा रही,
اور یوتھ کا بلا کے لے جانا اتنا آسان کام نہیں ہے. یوتھ ہم سے سوالات پوچھ رہے ہیں, یوتھ ہمیں کٹہرے میں کھڑا کرتی ہے کہ ہماری پالیسیز پوچھتی ہے. ابھی آپ کا تو میرے خیال میں آدھے گھنٹے کا پروگرام ہے, ہم نے 3 گھنٹے کی نشست کی ہے. وہ حسین آباد میں پرسوں میں نے نشاد صاحب کے گھر کے سامنے 150-200-250 یوتھ تھے. ہم لوگ 3.5 گھنٹے ساتھ رہے. انہوں نے مجھ سے سوالات کیے, پالیسیز پوچھے, پارٹی کے بارے میں پوچھا, اپوزیشن کا رول پوچھا کہ اب تک ان 5 سالوں میں آپ نے اپوزیشن کا کیا رول کیا, یہ بھی مجھ سے پوچھا. یہی حالت مجھے سب سے زیادہ سرمی کی یوتھ مجھ سے کانٹیکٹ میں ہے. غاز سنگھ منٹو کا ابھی اتوار کو سنڈے کو میرا بہت بڑا چاہت وہاں پہ پروگرام بھی ہے. تو یوتھ کا جو سامنا ہے یہ ایک خوشائن بات ہے میرے لیے. اب وہ پہلے والی منوپلی ٹوٹ گئی ہے لوگوں کا. جو لوگ کہتے تھے کہ یہ پورا گاؤں میرے جیب میں ہے, میں آپ کو پورے گاؤں کو ووٹ دلواتا ہوں, یوتھ مجھ سے کوئی وعدہ نہیں کر رہی. یہ کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے, ہم آپ کو چلائیں گے. یہ نہیں بول رہے ہیں کہ ہم پورے گاؤں کا سودا کر دیں آپ کے ساتھ. سر ابھی تو آپ نے کہا یوتھ کا آپ کے ساتھ ہے, یوتھ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, اور باقی آپ بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن لے کے بیٹھے ہیں کہ ہمارے آپ کے اپنے گاؤں سے آپ کو ووٹ ملے گا, باقی ارد گرد کے جتنے آپ کے گاؤں ہیں وہ بھی آپ کو, وہاں کے لوگ بھی آپ کو ووٹ دیں گے. تو اگر آپ وہ لوگ آپ کے ایکسپیکٹیشن پہ نہ اترے تو آپ کی کیا اسٹریٹجی رہے گی آگے کے لیے؟ کیا آپ سوشل ورکنگ ہی چھوڑ دیں گے یا پھر اسی کو کنٹینیو کریں گے؟ بالکل بھی نہیں محمد خان صاحب, میں سیاست میں کچھ بھی کسی بھی ٹائم ہو سکتا ہے. میں بالکل بھی ایکسپیکٹیز میں نہیں ہوں کہ میں اپنے گاؤں سے 100% ووٹ دوں گا. میں نے یہ اعلان کیا ہوا کہ میرا گاؤں اوپن ہے, وہاں پہ سلیم صاحب بھی آ جائے, اجمل صاحب آئے, نشاد صاحب آئے, اپنی پالیسیز بنا لیں. اگر میرے لوگ ووٹ دیتے تو بولنا چاہیے. اور میں بھی یہ امید کرتا ہوں کہ پرسوں میں نے حسین آباد میں سب سے پہلے پروگرام رکھا, میں حسین آباد پہ دوبارہ جاؤں گا, اپنی پالیسیز وہاں تک پہنچاؤں گا. میں مہدی آباد پہ ڈور ٹو ڈور کمپین شروع کر رہا ہوں. میرے فارم بننے کے بعد میں اپنی آواز, میری اپنی پارٹی کی جو آواز ہے, پالیسی سے منشور ہے, وہ میں مہدی آباد کے ہر گھر تک پہنچاؤں گا. اور مہدی آباد کو اسپیشلی میں یہ بتاؤں گا کہ مہدی آباد والے پیپلز پارٹی سے آگے پیچھے نہیں جا سکتے, نہ وہ جائے, کیونکہ جو پیپلز پارٹی کی بنیاد پڑی ہے وہ مہدی آباد میں پڑی. پورا خلقہ پیپلز پارٹی چھوڑ سکتا ہے لیکن مہدی آباد والوں کو پیپلز پارٹی نہیں چھوڑنی چاہیے. تو انشاءاللہ میں دل برداشتہ بھی نہیں ہوگا, فیڈ اپ بھی نہیں ہوگا, اس لیے کہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے اس ورکر کلاس سے بلانگ کرتا ہوں, کیونکہ میری جو تربیت ہے پاکستان پیپلز پارٹی میں ہوئی ہے. اگر ووٹ لوگ نہیں دیں گے, میں الیکشن دوسرے دن دوبارہ جاؤں گا. ہو سکتا ہے کہ میری پالیسیز سے ووٹ نہ ہو, میں 5 سال دوبارہ پوزیشن کر لوں گا جہاں پہ 5 سال میں کر رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا سر. سر اس سے پہلے آپ کو کسی الیکشن میں ہم نے نہیں دیکھا, آپ اچانک سے الیکشن میں آپ نے اعلان کیا کہ میں الیکشن کنٹیسٹ کروں گا, تو اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ کیا فیملی کی طرف سے دباؤ تھا, یا پھر یوتھ نے آپ کو بلایا, یا پھر کسی اور کی طرف سے دباؤ تھا, یا اگر بلاوا تھا؟ خان صاحب, میرا اعلان آج بھی اس دن تک کے لیے بھی میرا اعلان ابھی آپ کسی بھی جگہ پہ دکھائیں کہ میں نے اعلان کیا ہو الیکشن لڑنے کے, میں نے ہرگز بھی اعلان نہیں کیا. میں نے آپ کو بتایا میری پارٹی کی وجہ سے, میری پارٹی نے مجھے حکم کیا ہے کہ آپ خلقہ نمبر 3 سے الیکشن لڑیں گے. ہاں, اس خلقے کے ساتھ میرا تعلق آج کا نہیں 27 سال کا ضرور رہا. ایسے ورکر میں رہا ہوں, ایسے پولیٹیکل ورکر تو میں کام کرتا رہا ہوں, لیکن آپ کی بات کہ اچانک آپ کا اعلان کرنا, میرا اعلان آج بھی نہیں ہوا. میری پارٹی نے ضرور اعلان کیا ہے کہ ہمارا کینڈیڈیٹ یہ ہوگا. ہماری پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ خلقہ نمبر 3 میں ہم نے جو غلطیاں پہلے کی تھی اب نہیں ہوگی. اب پیپلز پارٹی خلقہ نمبر 3 میں موجود ضرور ہوگی, یہ ان کا اعلان ہے. ٹھیک سر, ہم امید کرتے ہیں کہ آپ جیتیں اور ایک اچھا رہنما ثابت ہوں, اور لوگوں کی صحیح معنوں میں آپ رہنمائی کریں, ان کی نمائندگی کریں. تو آخر میں آپ یوتھ کو یا پھر آپ کی کنسٹیٹوئنسی کے جتنے لوگ ہیں ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے تو ہمارے چینل کے؟ میں یوتھ کا انتہائی شکر گزار ہوں. میں نے کہا نا, مجھے ایک بڑی زبردست اس کا سامنا اس دفعہ خلقے میں پڑ رہی ہے. ہوپ ہے میری بہت زیادہ کہ یہ جو یوتھ میرے پاس آ رہی ہے, میں ان کے پاس جو جا رہا ہوں, بس یہ رشتہ ہمارا آگے بھی چلتا رہے. میں انشاءاللہ الیکشن سے بھی ہٹ کے, الیکشن سے پہلے بھی اس پورے خلقے میں اپنی یوتھ کی پی وائی او اور پی ایس ایف کی جو ہمارے لڑکے یونیورسٹی اسکالرشپ پڑھ رہے ہیں, ان کے تمام میں اسٹرکچرس بنواؤں گا. حسین آباد سے منتخب اور گلتری بھی شامل کروں گا جو ہمارے نالجات میں ہے, کتیشو, غازم, دروشلا میں بھی. میں کوشش کروں گا کہ ہماری پارٹی کی تنظیم یہاں پہ اتنی اسٹرانگ ہو جائے کہ یہاں پہ شخصیات مضبوط نہ ہو, یہاں پہ بہت بڑی شخصیت کے پیچھے ہم ٹکٹ لے کے نہ جائیں, بلکہ اس میں یوتھ میں آپ لوگ بھی آ جائیں, الیکشنز آپ لوگ لڑیں. یہ کیا ہے, پارٹی اسٹرکچر مضبوط ہونے کی وجہ سے شخصیت کمزور ہو جاتی. تو آپ لوگ بھی دعا کریں. اور آخر میں ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کی پوری ٹیم کا انتہائی مشکور کہ آپ لوگوں نے مجھے بولنے کا موقع. شکریہ, بہت بہت.